हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। ड्रामा में एपिसोड नंबर 30 में रेयान आकर कशमाला को बताता है कि ऐसा कुछ भी नहीं था। बस जब मैंने दरवाज़ा खोला तो वो मेरे पास खड़ी हुई थी। उसकी प्लानिंग थी। और वह कहता है कि उस लड़की ने अंकल का जीना हराम कर रखा था। अंकल ने 2 दिन से उसे एक कमरे में बंद करके रखा था। मैं ऑफिस की फ़ाइल लेने गया था। मैंने आयरा की आवाज़ें सुनी, वो चीख रही थी, तो आज मैं उसे रेस्क्यू करने गया था। क्या गलती मेरी ये है कि मैं उसकी हेल्प करने गया? मैंने जैसे ही कमरे का दरवाज़ा खोला है तो वो तो शायद बैठी हुई थी कि रेयान आएगा और मैं उस पर इल्ज़ाम लगा दूंगी। वो अपनी बीवी को सफाइयाँ पेश करते रहता है। फिर कशमाला जैद को फ़ोन करती है और कहती है कि तुम वापस आ जाओ, यहाँ पे कुछ मसला हो गया है। फिर जैद मुबशरा को फ़ोन करता है और बोलता है कि हम वापस जा रहे हैं पाकिस्तान, मैं टिकट करवा रहा हूँ, तुम तैयारी करो। फिर मुबशरा अपने डैड को फ़ोन करती है और कहती है कशमाला की वजह से हमें वापस आना पड़ रहा है। उसका डैड कहता है कि तुम फिक्र नहीं करो, मैं देखता हूँ। फिर वो घर में कशमाला को बुलाते हैं तो रेयान कहता है कि वो अपने डैड के घर गई हुई है, उसे कुछ काम था, और अपने बेटे से पूछता है कि ये क्या चक्कर है, कशमाला और आसिफ ने ज़ैद और मुबशरा को क्यों इतनी जल्दी में क्यों बुलाया है। उसका बाप कहता है कि डू यू नो कि मुबशरा कितनी नाराज़ है। तो रेयान कहता है कि अभी भी आपको मुबशरा की ही पड़ी हुई है, आपको अपने बेटे का कोई ख्याल नहीं, मेरे साथ क्या हो रहा है आपको अंदाज़ा नहीं है। तो उसका बाप बोलता है कि यही तो पूछ रहा हूँ मैं आपके कि क्या हो रहा है आपके साथ। तो वो बैठ के सारी कहानी बताता है। फिर वो अपने दोस्त आसिफ को फ़ोन करता है और बोलता है कि ये क्या हो रहा है, ये क्या चक्कर है। तो आसिफ कहता है कि मैं खुद हैंडल कर लूँगा, तुम फिक्र नहीं करो। फिर मुबशरा और जैद घर पर आ जाते हैं। कशमाला उसे कहती है कि तुम्हारी बीवी ने मेरे शौहर पर इल्ज़ाम लगाया है। तो जैद अपने डैड से पूछता है कि वो कब गई है अपने घर, तो वहाँ से तो उसका डैड कहता है कि पता नहीं वो कब आती है कब जाती है। तो उसका बाप कहता है कि आ गई होगी ना। वहाँ से आयरा आ जाती है और कहती है कि झूठ बोल रहे हैं ये, और कहती है कि आपने मुझे इस घर में 3 दिन कैद रखा है और मेरा सेल फ़ोन भी अपने पास रख लिया। जैद, ये वाली कहानी सुनाई है इन्होंने तुम्हें? तो जैद खड़े होकर चौंक जाता है और कहता है व्हाट, और कहती है कि इन्होंने मुझे बंद करके रखा हुआ था, कैद किया हुआ था, मेरा सेल फ़ोन भी अपने पास रखा हुआ था, और ये इसके भाई ने मुझे हरास करने की कोशिश की है। जैद का बाप कहता है कि बस बहुत बकवास करती हो तुम, बस। तो जैद से कहता है मैं इस लड़की का विक्टिम बनते बनते थक गया हूँ, तुम्हें अब फैसला करना होगा। तो आयरा कहती है थक तो मैं गई हूँ। वहाँ से कशमाला और कहती है कि ये तुम थक गई हो, ये मेरे शौहर पर इल्ज़ाम लगा रही है, माफ़ी मांगनी होगी रेयान से। तो आयरा कहती है कि मैं माफ़ी मांगूंगी इस जानवर से, और कहती है कि बाहर में गया तुम्हारा सो कॉल्ड ख़ानदानी घर। तो जैद आयरा को कहता है कि काउंट डाउन प्लीज़। कशमाला कहती है कि तुम्हें अभी और इसी वक्त फ़ैसला करना होगा, मुझे तुम्हारा फ़ैसला चाहिए। फिर वहाँ से जैद का बाप आके बोलता है कि पहला फ़ैसला आसिफ खान करेगा, और वो कहता है कि जैद, या तुम मेरा साथ दोगे और अपनी बहन का साथ निभाओगे, मान निभाओगे, या फिर इस लड़की के साथ चले जाओ, लेकिन याद रखना तुम्हारा और हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। तो आयरा जैद से बोलती है कि मुझे तुम्हारा फ़ैसला चाहिए, मुझे तुम्हारी बात सुननी है। तो जैद आयरा को कहता है अगर ऐसा कुछ भी हुआ। तो आयरा कहती है कि अगर ठीक है, तुमने अपना फ़ैसला सुना दिया, और वहाँ से चली जाती है। फिर जैद भी वहाँ से चले जाता है। जैद का बाप कहता है कि बहुत परेशान किया था इसने मुझे, कभी लाइटें बंद कर देना, कभी कोई औरत मुझसे निकाह का ब्लेम करने लग जाती है। वो मुबशरा अपनी बेटी को ये बातें बता रहा होता है और वो कहता है कि आखिर मैंने तंग आके उससे कहा कि मेरी जान छोड़ दो और चले जाओ यहाँ से। मुँह उठाकर पर चली गई, फिर वापस आ गई, और वो कहता है कि फिर रेयान आया और उसने मौका पाते ही शोर मचाना शुरू कर दिया, और मौका पाके देखा कि इस घर में फिर आग लगा दे। उसने ये सीन क्रिएट किया था, और वो कहता है कि जानते हो कि इसने ये क्यों किया, क्योंकि वो लड़की साइको है। मुबशरा खड़े होकर सुन रही होती है। फिर आयरा चले जाती है और जैद अपने कमरे में आता है। फिर ज़मीन पे पड़े उसे अंगूठी मिलती है, और आयरा की वही बातें सोच रहा होता है कि जैद ने के पापा ने इसके साथ क्या किया, और मुबशरा के भाई ने उसे हैरास करने की कोशिश की। फिर जैद अपने नौकर को बुलाता है और अपने नौकर से कहता है कि जो कुछ भी पूछूंगा सच सच बताना, और वो उससे पूछता है कि क्या हुआ यहाँ आयरा के साथ। वो सब कुछ पूछता है
تو نوکر سب بس یہی کہتا ہے کہ پتہ نہیں، مجھے نہیں پتہ۔ پھر مبشرہ کمرے میں آتی ہے، زید اسے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ مبشرہ پوچھتی ہے کہ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ تو زید کہتا ہے کہ دیکھ نہیں رہا، ڈھونڈ رہا ہوں اور ڈھونڈ لوں گا، اور وہاں سے اٹھ کے چلے جاتا ہے۔ اور مبشرہ ٹینشن میں آ جاتی، پھر گاڑی میں کہیں جاتا ہے۔ پھر مبشرہ اپنے گھر آتی ہے اور اپنے بھائی سے پوچھتی ہے کہ سچ کیا ہے، اور پوچھتی ہے کہ کیا کیا تم نے عائرہ کے ساتھ؟ تو اس کا بھائی کہتا ہے کہ ایسا پہلی بار ہوگا کہ ایک سوتن دوسری سوتن کو ڈیفینڈ کرنے آئی ہے۔ تو مبشرہ بولتی ہے شٹ اپ، اور کہتی ہے کہ کیا کرنے آئے تھے تم ہمارے گھر؟ تو اس کا بھائی بولتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تمہارے فادر ان لا ہے نا، انہوں نے اسے کمرے میں بند کیا ہوا تھا، اور کہتا ہے کہ یہ سیکرٹ بات ہے، اپنی زید کی محبت میں آ کر اسے یہ بات بتا نہیں دینا۔ تو مبشرہ کہتی ہے کہ تمہیں کیا ضرورت تھی اس کی ہیلپ کرنے کی؟ وہ کہتا ہے کہ میں تمہارے گھر گیا تھا تو وہ ہیلپ کے لیے پکار رہی تھی، ترس آ گیا اس پر، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ وہ انتظار میں بیٹھی ہوگی کہ یہ آئے اور مجھے ریسکیو کرے، یہ آئے اور میں اس پر الزام لگاؤں۔ پھر مبشرہ اسے دیکھ کر بولتی ہے کہ لسن ریان، مجھے بہت اچھی طریقے سے اندازہ ہے کہ تم کس حد تک جا سکتے ہو اور وہ کس حد تک جا سکتی ہے، اور اسے بولتی ہے کہ ایک بات کا خیال رکھنا کہ میرا ریلیشن شپ اس میں پول نہیں کرنا چاہیے، اور کہتی ہے کہ تمہاری وجہ سے کچھ بھی ہوا نا ریان تو چھوڑوں گی نہیں تمہیں۔ پھر اس کا بھائی کہتا ہے کہ میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ میں ریان جعفر ہوں، اور کہتا ہے کہ مجھ پر پہنچنے سے پہلے اپنے زید اور اس کے باپ کو آگ لگا دو۔ پھر مبشرہ کہتی ہے لیٹ می ریمائنڈ اٹ، میں مبشرہ جعفر ہوں، پاگل ہوں میں۔ پھر عائرہ وہاں اپنے گھر آ جاتی ہے، اور عائرہ کہتی ہے کہ سب کے سامنے مجھے نیچا دکھایا گیا، اور وہ لڑکا کیا سوچتا ہوگا کہ میری کوئی عزت نہیں ہے۔ اس کی بھابھی کہتی ہے کہ ریلیکس کرو، تو وہ بولتی ہے یہ کیسے ریلیکس کروں، اور کہتی ہے کہ میرا سب کچھ چلے گیا، میرا بھائی چلے گیا، میری نوکری چلے گئی، میرا سب کچھ، اور کہتی ہے کہ آپ نے کہا تھا نا کہ اپنے شوہر کے گھر جاؤ، اسے سمجھاؤ، وہ سمجھے گا۔ کون سی سن لی اس نے میری بات؟ نہیں سنی۔ وہاں زید اس کے گھر آتا ہے اور بیل بجاتا ہے، لیکن عائرہ کہتی ہے کہ نہیں، دروازہ نہیں کھولوں گی۔ زید بیل بجاتا ہے اور فون بھی کرتا ہے، لیکن دروازہ کوئی نہیں کھولتا۔ پھر واپس گھر آ جاتا ہے، پھر اپنے باپ کے بارے میں سوچ رہا ہوتا ہے کہ اس نے فون کیا تھا اور بولا تھا کہ عائرہ سے میری بات کروائیے، لیکن اس کے باپ نے بہانہ بنا دیا تھا کہ وہ گھر پہ نہیں ہے۔ پھر مبشرہ اسے کہتی ہے کہ مجھ سے شیئر کر سکتے ہو، تو زید کہتا ہے کہ شیئر نہیں کرنا۔ مبشرہ سے کہتی ہے کہ مسئلے کا حل نکال لیں گے، تو وہ بولتا ہے کہ نہیں، مجھے مسئلے کا حل نہیں نکالنا، سچ جاننا ہے، اور جس دن ڈھونڈ لیا نا سب کو برباد کر دوں گا۔ اور کہتا ہے کہ تم سب نے مل کر جو میرے ارد گرد عجیب قسم کی دنیا بنائی ہوئی ہے نا، تو اس سے پتہ نہیں چلتا کہ کون میرے ساتھ ہے اور کون میرے خلاف ہے، اور کہتا ہے کہ اس سب سے نکلنا ہے مجھے۔ تو مبشرہ کہتی ہے کہ ان سب میں مجھ پہ ڈاؤٹ تو نہیں ہے تم؟ اگر ایسا ہے تو مجھے بتا سکتے ہو تم۔ اور زید کہتا ہے کہ عائرہ کے علاوہ مجھے ہر ایک شخص پر ڈاؤٹ ہے، اور کہتا ہے کہ کتنی عجیب بات ہے، اپنوں کو اپنوں میں تلاش کر رہا ہوں اور ہار رہا ہوں۔ پھر صبح باہر کھڑے ہو کر سوچ رہا ہوتا ہے، پھر اپنے نوکر کو بلاتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کہ 3 مئی سے 5 مئی تک عائرہ کے ساتھ کیا ہوا اور وہ کہاں تھی؟ تو اس کا نوکر کہتا ہے کہ میں تو چھٹیوں پر تھا۔ پھر گارڈ سے جا کر پوچھتا ہے، لیکن اسے کچھ بھی پتہ نہیں چلتا۔ وہاں عائرہ بیٹھی ہوئی ہوتی ہے اور سوچ رہی ہوتی ہے۔ پھر وہاں مبشرہ زید تو کہتی ہے کہ چلو بریک فاسٹ کرتے ہیں، لیکن وہ کہتا ہے کہ نہیں، تم کرو، مجھے کچھ کام ہے۔ وہ پوچھتی ہے کہ کیا کام ہے، کہاں جا رہے ہو؟ تو مبشرہ کہتی ہے کہ ہماری ساری میٹنگز تھی، کہ کب تک؟ تو زید کہتا ہے کہ جب تک مجھے پتہ نہیں چل جاتا کہ یہاں عائرہ کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ پھر وہاں CCTV میں جا کر دیکھتا ہے، اسے کچھ بھی پتہ نہیں چلتا، وہاں ساری فائلز ڈیلیٹ ہوئی ہوتی ہیں۔ وہ لڑکے سے پوچھتا ہے کہ یہ ساری فائلز ڈیلیٹ کیوں ہوئی ہیں؟ تو وہ کہتا ہے کہ شاید کیمرہ کام نہیں کر رہا ہوگا۔ تو زید کہتا ہے کہ یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے کیا؟ وہ لڑکا کہتا ہے کہ آصف صاحب کے بہت سارے احسانات ہیں مجھ پر، سچ میرے والد صاحب کینسر کے مریض ہیں، تو جیسے آصف صاحب کہتے ہیں میں ویسے ہی کرتا ہوں۔ تو زید کہتا ہے کہ ہاں بالکل بالکل، سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ، یہی ڈیوٹی ہے آپ کی، اور اسے کہتا ہے جلد سے جلد ریکور کریں۔ پھر وہاں سے چلا جاتا ہے
اور ڈرامہ یہیں اینڈ ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے ہمارے ساتھ بنے رہیے، ہماری ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ پہ لگے بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے، اور کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔